السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے المتین، زور آور. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ رب العالمین بڑی قوتوں والا ہے. اللہ رب العالمین کی طاقت و قوت منتہائے درجے کو ہے. اللہ رب العالمین اپنے کسی کام میں جب وہ کرتا ہے تو نہ ہی اسے کوئی تھکان لاحق ہوتی ہے، نہ ہی کوئی سستی لاحق ہوتی ہے، بلکہ اللہ رب العالمین اپنے کام کو بخوبی انجام دیتا ہے. وہ اتنا طاقتور ہے کہ اس کے کام کو نہ کوئی ٹال سکتا ہے. اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی طاقت و قوت درجہ منتہا کو ہے، اور اللہ رب العالمین ہر چیز پر غالب ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.